السلام علیکم ورحمۃ اللہ دوستوں، کیا حال ہیں؟ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے، اللہ پاک آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ کل چونکہ 12 ربیع الاول کا مقدس دن تھا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت، آپ سب مسلمانوں کو بہت بہت مبارک ہو۔ تو آئیے دوستو، آج جو ہے ایک کوشن کر لیتے ہیں، اور یہ کوشن جو ہے ایک نعت سے متعلق ہے، بڑی ہی مشہور و معروف نعت ہے، آپ نے یقیناً سنی ہوگی۔ آئیے ان کے چند اشعار جو ہم پڑھتے ہیں۔ مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم۔ تو دوستو، جو آپ نے نعت سنی ہے، اس کا جو ہے وہ نعت، جو کلام ہے وہ کس نام سے مشہور ہے یہ کلام، ایک تو یہ بتانا ہے آپ کو، دوسرا اس کے لکھنے والے کون تھے، کون سی بزرگ ہستی نے اس کلام کو لکھا ہے، تو جواب جو ہے ضرور دیجیے گا۔ السلام علیکم۔